دینی بیانات، شرعی مسائل، اسلامی وظائف اور عقائد کے متعلق معلومات کے لیے مفتی عزیر گل سکھروی کے چینل کو سبسکرائب کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا سوال اور عنوان ایک مسئلہ ہے، وہ مسئلہ یہ ہے کہ زینب کی ایک مثال سے بات سمجھاؤں۔ مثال کے طور پر زینب کی رضاعی ماں کی سگی ماں نے اپنے پوتے کو دودھ پلایا ہے۔ اب اس جو رضاعی نانی ہے، جس بچے کو دودھ پلایا ہے، جو کہ اس کا اپنا بیٹا بھی بن گیا، تو اس بیٹے سے زینب کا نکاح جائز ہے یا نہیں ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ زینب کی رضاعی ماں کی جو سگی والدہ ہے، وہ زینب کی رضاعی نانی ہوئی۔ جب وہ زینب کی رضاعی نانی ہوئی تو اس خاتون یعنی نانی کا جو پوتا ہے، جس کو نانی نے خود بھی دودھ پلایا ہے، تو وہ جو ہے بچہ، وہ زینب کی رضاعی ماں کا رضاعی بھائی قرار پایا۔ جب وہ رضاعی بھائی بن گیا تو زینب کے لیے یہ رضاعی ماموں ہو گیا۔ اس طرح سگے ماموں سے نکاح حلال نہیں ہوتا، جائز نہیں ہوتا ہے۔ تو اس نسبت سے یہ ہے کہ زینب کا اس سے یعنی رضاعی ماموں کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہوگا۔